अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों तो बूझो मुफ्ती शकील साहब ने बयान। तूने किताबें नहीं पढ़ी, तूने इस्लाम का तकाजा नहीं देखा, तुमने शरीयत का मिजाज नहीं देखा। बापोरिक मुबारक साहब मुफ्ती साहब गुस्ताई हुत जोल के इम्तिहान आसान कहे श्रीनगरस अंदर दुपन अगर ताकत आयस दियस न किया तो फिर अगर गैरों ने मुसलमान पर सवाल किया हजब तो क्या वनो रब सुख न पन खाने का बचाओ कहाँ है मेरे यार, समझा क्या है? तूने किताबें नहीं पढ़ी, तूने इस्लाम का तकाजा नहीं देखा, तुमने शरीयत का मिजाज नहीं देखा। समझ छून खुदा जब दीन लेता है तो अकले छीन लेता है। मुबारक वह थोत दबे है अगर आस्थान वाल बचायत है कि दिल बचाया आस्थान से ना भरिश अहली ईमान इस मुसलमान इस बाईमान छुवानन असबाब है। पानी आ गया, सैलाब आ गया, कुछ भी हो सकता है। यह तकाजा, यह दीन। बापोरिक मुबारक साहब मुफ्ती साहब गुस्ताई हुत जोल के इम्तिहान आसान कहे श्रीनगरस अंदर दुपन अगर ताकत आयस दियस न किया तो फिर अगर गैरों ने मुसलमान पर सवाल किया हजब तो क्या वनो रब सुख न पन खाने का बचाओ कहाँ है मेरे यार, समझा क्या है? तूने किताबें नहीं पढ़ी, तूने इस्लाम का तकाजा नहीं देखा, तुमने शरीयत का मिजाज नहीं देखा। समझ छून खुदा जब दीन लेता है तो अकले छीन लेता है। इस्लाम का नजरिया ये है, इस्लाम का मिजाज ये है, बुजुर्गों की यादें मिटाई नहीं जाती, बुजुर्गों की यादें बरकरार रखी जाती है। कछुआ समझे लिहाजा हजिम दव दव करान त्रेशन जरूर थी। अगर लुख वुचन गौर मुस्लिम दपन अमा इन क्या दल्ला इन त्रेश मयस ये वन भा ईमान मोहब्बत वालन वन दबो खता त्रेश मूजूब न दवन या कम तान अदा कर्मज अदा ये सो अदा अदा कर इस तुहन तरीक रोदमुत दो अम मूजूब मे त्रेश जरूरत अम मूजूब दवन सो दवेम लिहाजा कोर मे सन महबूबन ये एक्सेप्ट तो दवोस यह बुजुर्गन कछुआ समझन कहें अवै गहे तो शाह हमदान सुन दुह मनावन गहे छु तुम सुल्तान आरफीन सुन दुह मनावन गहे छु शेख नूरदीन नूरानी रहमतुल्लाह ताला अलैह सुन दुह मनावन। मनाना क्या मतलब है? उनका जिक्र खैर करते रहो, अल्लाह को याद करते रहो। इस्लाम का तकाजा है, बुजुर्गों की यादें मिटाई नहीं जाती, बुजुर्गों की यादें बरकरार रखी जाती है। ऐ म्यानो अजीजो बहरहाल ये बनी कुर्बानी इन मामलात सबजे सबा मरवात सबजो अल्लाह अल्लाह मुसलमानों आख दुआ बहुत ये इब्राहिम खलीलुल्लाह आओ खाने का बस तमीर करने बड़ बनो क्या करने आओ योस गिरो मुतक दो अचवारिया तमीर गमस अख तमीर गो फरिश्तो ब्याक तमीर आदम अलैहिस्सलाम मुख्तलिफ तमीर नूह अलैहिस्सलाम से इस दौर में सैलाब आओ शहीद सब्जो खाने का तो भाई ये खाने का शहीद सब्ज मकान कमरे कनो बनो खुदा थोड़े यह आस्तान आस्तान अगर दज बापोरिक मुबारक वह थोत दबे है अगर आस्तान वाल बचायत है कि दिल बचाया आस्तान से यह ना भरिश अहली ईमान इस मुसलमान इस बाईमान छुवानन असबाब है। पानी आ गया, सैलाब आ गया, कुछ भी हो सकता है। यह तकाजा, यह दीन। बापोरिक मुबारक साहब मुफ्ती साहब गुस्ताई हुत जोल के इम्तिहान आसान कहे श्रीनगरस अंदर दुपन अगर ताकत आयस दियस न किया तो फिर अगर गैरों ने मुसलमान पर सवाल किया हजब तो क्या वनो रब सुख न पन खाने का बचाओ कहाँ है मेरे यार, समझा क्या है? तूने किताबें नहीं पढ़ी, तूने इस्लाम का तकाजा नहीं देखा, तुमने शरीयत का मिजाज नहीं देखा।
समझ छुन खुदा जब दीन लेता है तो अकले छीन लेता है खुदा ये दीन छुनी वन कैसे बड़ छुस अकल ये मुला मंच कर अब जरा देख यो है खाने काबिल तामीर लोग करुन हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह सुई छुस हजरत इस्माइल ज़बीहुल्लाह तामीर चकरन अते देवार वही होर पाम छुना खारुन खवाजी छु जरूरत खवाजी छु न वनान खवाजी छु जरूरत होर छु ऐसे पेट कने हन लागन खाने काबस कित पड लागोस यानी इस्माइल तसक कन्या उज बड़ पा फरमान इस्माइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम द्राय यमो अख कने हना यह थोक ताल मिस पन्निस बाप सबस यत पर तशरीफ अशरफ थो हजरत इब्राहिम ऐ म्यानो अजीजो तफासीर लेखन दुपन यीत्या देवार गई होर त्यो छी कन पाने होर होर खसन बड़ बनियो योता देवार खो देत हे ये योत न के सख्त बने न के यमो हुज्जाजो हजा इस कुरमुत यमो उमरा करन वालो उमरा इस कुरमुत तिमो आशीशो गुंबदस मा सुमकाम इब्राहिम उचमो दोनों पायल हिंद निशान तथांस दपन कहीं गई मोमिक पढ़ नरम इमिस मेनिस इब्राहिम खलीलुल्लाह गोस न तकलीफ वातोन सेनस में जाए इब्राहिम खलीलुल्लाह आपके पैर मुकद्दस है चांद पाई नाज म्योन च कलेज मैं अपने कलेजे को इतना नरम कर लूंगी ये कंच वनम बहस कर पन कलेज उत नरम कि चांद कदम नाज रख पन सेनस में हेर हेर चिकन खसन मकलोवन देवार इसी कदमन सशा कनीचिन कनीच मकलो कहने का बन क्या कहीं कम तुलतन थे तो साइडस मगर शरीयत दपन ये किसी बुजुर्ग की याद है याद को मिटाया नहीं जाता याद को यकसर छोड़ नहीं दिया जाता है सानी रब चल क्या फरमान वत्तखिजू मिन मकाम इब्राहिम मुसल्ला अब इस पत्थर को इसी मकाम पे रख दो मगर अपना सर इसके करीब अल्लाह की बारगाह में रख लेना वने आज जाए मकाम इब्राहिम वने आज जाए कौन तो इतने जो सजदा खुदायस तो जो सजदा मगर नजदीक गो आसिन का मकाम इब्राहिम यहाँ काम खत्म करके यकसर छोड़ नहीं दिया जाता यहाँ ये देख लिया जाता है ये मकबूलीन शासन ये बारगाह खुदा वंदियस मज कबूल शासन यह याद शनस मिटावन यह याद शे बरकरार था वत्तखिजू ऐ हाजो हाजी अल मकलयु करित ऐ हाजो तवाफ काबा अल मकलयु करित ऐ उमरा करन वालो यल तो उमरा बस ये तवाफ मकलयु करित वत्तखिजू मिन मकाम इब्राहिम मुसल्ला वन क्या करजो अदे हब पड़जो अत मकाम इब्राहिम अस निश नमाज रखो जोड़ नमाज पढ़ो खुदाय सिन खतर मगर जगह करजो मुंतखब गस मकामी और जिसके मुकद्दस पाँव का कमाल यहाँ मुकद्दस कदमन चु कमाल ये मनसूद लोच कौन सकौन बने मकामी इब्राहिम रबंदोब दुआ करियो अजत रबंदोब नमाज पढ़ियो अजत फिर उनके जिस्म का क्या कमाल होगा फिर उस पैगंबर का क्या कमाल होगा और जो उस पैगंबर का सरदार जनाब मोहम्मद अरबी होंगे फिर उनका क्या मकाम होगा खल्क से औलिया औलिया से रसूल और रसूलों से आला हमारा नबी अजीजान मोहतरम इस चीज को मद्देनजर रखिए और हर मामले में दीन को समझने की कोशिश कीजिए इस्लाम ऐसे बुजुर्गानी दीन से पनुन रिश्ते यसन सटुन के बल्कि बुजुर्गानी दीन से रिश्ते यसन जोड़ुन उन्होंने कोई भी काम किया हो शरीयत खिलाफ करने न बुजुर्ग का अमल ये शरीयत खिलाफ तो करिए बुजुर्ग वो होता है वली वो होता है सहाबी वो होता है और नबी हरगिज ऐसा काम कर नहीं सकते तुम शरीयत खिलाफ ही कर अमल तो क्या गो तो लिहाजा यमो बुजुर्गो यस याद आसे स याद मिटावन रेशमोल सोबन कैंचस कालस माज त्रोमुत हराम कोर्मुत
یم تس علاقس من روزن تم تینسس کالس ماز بند کرن اس لیے نہیں حرام ہے اس لیے کہ رش مول صوبس نا کھان بل کینسس کالس کرو اس تہذ ادا ادا اس پالو یم دو اس لیے نہیں کہ یم کیا حرام یہ تقاضا ہے شریعت کا جو شریعت کی نگاہ سے دیکھ لیتا ہے جو شریعت ایمان کی نگاہ سے دیکھ لیتا ہے جو قرآن اور حدیث اپنے آنکھوں کے سامنے ایمان کی روشنی میں پڑھنا چاہتا ہے اسے اسلام کا تقاضا اور اسلام کا مزاج سمجھ آتا ہے جو تنگ نظری اور نیرو مائنڈڈ بن کر تنگ نظر بن کر اسلام کو مطالعہ کرنا چاہتا ہے سوچ دو خدوئی سنیت اسلام نا اور پیوند بنا نہیں اسلام ایک وسیع مذہب ہے اسلام وسیع فکر مذہب کا نام ہے اسلام چن محدود مذہب کے تو لہذا عزیزان محترم تو یاد تھون اسلام اس ہچنابن کہ بزرگن ہنز یاد تھیو برقرار یم مٹائیو کے جو اسے مٹانے کی کوشش کرتا ہے یاد رکھو وہ اسلام کے طریقے پر نہیں وہ کسی اور کے طریقے پر ہو سکتا ہے مگر اسلام کے طریقے پر نہیں ہو سکتا اللہ اللہ مسلمانوں مزید بوجھو یہ موضوع چھو اللہ اللہ عزیزان محترم مسلمان چھا عقل وال کن کے ہن ہاں ونیو بڑی عقل وال چھو نا کمیشن عقل ساری کانسی چون باسن کانسی بشوس ہوئی خود کام عقل ایس من چھ ساری یوسی ونی دپن آئیسن وزیر اعظم چون تاگنی آئیتت بسوس باس چھنا ونن ہے پھلانی چون تاگنی ڈی سی چون تاگنی آئیتت بسوس باس گورنر چون تاگنی آئیتت بسوس باس سکولس مزیم شوڑی آئیسن تم دپن ہیڈ ماسٹر چون تاگنی آئیتت بسوس باس ونیم کلاسز مز آئیسن دپن آئیسن ماسٹر چون تاگنی یہ گوس باسن معاشرہ پہ پڑھنا کہن چھو پانس ہور عقل مند زان سارے باسان بہت بہت عقل مند اگر بہ ونو تھی وچو ام پتہ تلیو کنہ ہوت لایو ات کلس یا اگر کان لائے بوڑ موہنیو دہ دپن دپن امس کتھان دماغس گومت ہے کس نفر اس ہے یہ کیوں نفرا اس اچھا اد گوس کیا سمجھی تو نمس کیا گو دماغس اب وہیں کیا کرن لہذا سن یمن ڈھونکلن کین لایا انسان دل دماغ مگر ٹاٹھو یہ گامس مز اگر کری امس دول دماغ تو کیا ونیو تمن حجاجن یم حج کرن خاطر رۄپیس 4 لچھ خرچ کران اتے من ہکس علاقس مز گھن گہچ اکس تھمبس کن پھل لائن گہچ بیس تھمبس کن پھل لائن گہچ بیس تھمبس کن پھل لائن کت چھو سمجھ یمن کیا ونیو تھمبس کیا گھس کن پھل لائن ہے کن سیمٹس گھس کیا کن لائن ست ہوئی سوا آز نا چھو تیس شیطانس کن پھل لائن یہ کمی چھو لائن یہ چی آج سے پلر بنویت کاچوا سمجھ یوان یہاں تمہارا وہ بخار کہاں جاتا ہے یہاں تمہارا دین کہاں جاتا ہے آج پتھر یہاں تمہاری عقل کہاں جاتی ہے یہاں عقل کام نہیں آتی ہے یہاں عشق اور محبت اور ایمان کام آتا ہے ہائی صاحب 4 لچھ 5 لچھ روپی خرچ کرت 4 لچھ 5 لچھ خرچ کرت گھن ہائی صاحب کرن کیا انا یم کیا کران ات دپن یم حظ چلاوان کن پھل یمن کن پلر تو پائی کیا چلاوان چلومت کیا گوڑ کت پہ گمت شروعات فرمان رسول تاجدار بڑ ونیو علیہ الصلوۃ حضرت عبداللہ ابن عباس مرفوعاً روایت کرن فرمان لما اتا ابراہیم خلیل اللہ المناسک یلی ابراہیم خلیل اللہ قربان کرن خاطر آو کمس آو قربان کرن خاطر حضرت اسماعیل عرض له الشیطان عند جمرۃ العقبہ یتھی یہ ذبح کرے ون امس پنس لخت جگرس اس جمرہ عقبہ گڈنیک یہ جمرہ اولا تہ ونیو چھو گڈنیک اس پلر چھو دوپن اوتھی آو شیطان ام لج گانگل ہش کر ام لوگ حضرت ابراہیم خلیل اللہ رکاون ہے ہمت کرت ہے ہمت کرت شیطان چھنا یون حضرت ابراہیم خلیل اللہ نے کیا کر فرما رسول تاجدار علیہ السلام فرماہ بسبعی حسیات حتی ساکا پھیل آرد دبن کہیں پھیل تلین ساتھ
کس پھل 7 کنہ پھل تلن اکہ لہنس حتی ساخ فی الارض یہاں تک کہ یہ شیطان دسو یہ گو زمین تل پتال وسط اچھا درو ابراہیم خلیل اللہ برونکن فرمان عرض لہو اند جمرت ثانیہ یہ دویم لڑے آو برونکن یہ ہوئی شیطان نور نیرت جمرت ثانیہ نش یہ دویم پلر چھوائے لوگن بے عدت رکاوٹ تراوئی بڑی ونیو لوگن بے عدت کیا تراوئی رکاوٹ تراوئی فرماہو بسبی حسیات حتی ساکھ بالارد بے لائن 7 کنی پھل یہاں تک کہ زمین اس منگو دیست کس شیطانی بیدرک پاگنی ثم عرض لہو اند جمرت الثالثہ فرماؤں میں برونکن تریمس پلر اسنش گو بے ظاہر 3 لٹ چلوئی حضرت ابراہیم خلیل اللہ کہیں پھل 7 اکو تم چلوئی کمیس اس کمیس چلاوان پلرن احناز کیا ہے علماء فرمان ام موجود چلاوان یلی من کہیں پھلن چنا ام سچو وارد دیوت وصل کمیس شیطانی لینس آپ ذرا سن لو ان پتھروں سے ہم نے اس لیے عداوت رکھی ہے وہاں شیطان نے ابراہیم خلیل اللہ کو روکنا چاہا اس کی توہین کر کے آج بھی شیطان کی توہین ہوتی ہے ونیو تمن جائن عزت کرنا سوچ بڑھنا رب تعالیٰ اس پیڑن گیسنا رب مہربان یمن جائن خدای سنجو مقرب بندو عبادت آئیس کرمت یعنی تمی جائے سوچ اس خدای روز گسن ید جائے توہین ام موجوب چکرن ایجت چو شیطان نمودار گمت ید جائے ونیو پیغمبرانی ازامو ید جائے صحابہ کرامو ید جائے اولیاء ازامو عبادت آئیس کرمت ہم اس کی تحظیم کرے کیا ہم اللہ کی رضا حاصل نہیں کر سکتے ہو تاکہ ہم نے اسلام آپ نے اسلام نہیں سیکھا ہے آپ نے اسلام نہیں سیکھا ہے آپ نے اسلام کا مزاج نہیں سیکھا ہے آپ نے دین کا تقاضا نہیں سیکھا ہے آپ کو تصور دین نہیں ہے آپ نے کتابیں تو پڑھی ہے مگر کتابوں کی روح آپ تک نہیں پہنچی ہے شریعت کی روح یہ ہے کہ بزرگوں کی یادیں مٹائی نہیں جاتی بزرگوں کی یادیں تازہ رکھی جاتی ہے ان پہ عمل کیا جاتا ہے پھر کسی کا درجہ وجوبیت پہ ہوتا ہے تو کسی کا درجہ وجوبیت پہ نہیں بلکہ اس استحباب پہ ہوتا ہے بہرحال درجہ جو بھی ہے کردار اپنایا جاتا ہے مٹایا نہیں جاتا کچھوا سمجھن گن گہن انا زش چلاون ہوج 4 لچھ کن پھل چلاون گھر اگر ڈوگلن چلائن سو ونہس دیوان ہمن کیا ونو اگر اس لکنزن کتھن دھیان تھو تیل چھنا حجی اس کا چلو مسلمان ون ام ایمان مگر گار تہ ون انس گار ون نا یمن کیا دلیل یمن کیا پلوا لگ میں نہ سویت نہ کی صرف کن پھل چلاون یمن گو کیا یمن کیا گس کن پھل یمن کیا گس یمن کن پلن کیا گس یمن پلرن گس کیا یم دیوان یمن مسلمان ما دیوان اگر سو تمہ نظر وچھ یقینا شدل دیوان مگر اگر سانیو نظر وچھ کہ یہ ایمان کا حصہ ہے یہ اسلام کا حصہ ہے یہ عشق پر عمل ہے یہ محبت پر عمل ہے یہ کسی کا کردار ادا کیا جاتا ہے یہ کسی کی ادا کی جا رہی ہے تو اسے دین سمجھا سکتا ہے اگر اس نے عقل کے ترازو سے اسے تولنا چاہا پھر اس کی سمجھ میں ہمارے اعمال نہیں آ سکتے لہذا اسلام کیا چھو ہے جنابا بزرگن ہز یاد تھو برقرار مٹابو نا بزرگن ہز جائن کرو عزت عدد تمو کیا جائے سے تجد عبادتیوت کرو یہ دیکھو بابا نصیر الدین غازی رحمت اللہ علیہ عبادت کرمس اسی جائے قرار ہم اس جائے قرار کی بھی عزت کرنا جانتے شریعت کی روح سے یعنی کہ عزت کروں گا شرک اور توہین کروں گا ایمان اسلام دین شریعت ہمیں اصول پیش کرتا ہے فروع آپ کو نکالنے پڑے گے روب شدپن وَلَا تَقُلْ لَهُمَا اُبِّن مالس ماجمو ونی اوپ آئینوں کو مطلب چھونا کالا زیبک شو یہ اسلام ہے اس نے آپ کو اصول دے دیا تو ایشو پان سمجھن یہ مالس ماج اوف کرن گو ناجائز لیکتار نے کوتا ناجائز ہے
چوب دن کوتا ناجائز آئیس نالا صاف تراؤن کوتا ناجائز آئیس یہ شریعت اسلام ہے یہ مزاج ہے مگر ہمیں مزاج سمجھنے کی ضرورت ہے اور یہ سمجھیں گے تب جب تک عشق پیدا نہیں ہوگا جب تک محبت آپ کے دل میں گر نہیں کرے گی تو پھر یاد رکھنا تین اسلام سوچ برابر کہ اسلام سوچ ان خاطر چھو بڑھنے دلس مز محبت پیدا کر